بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، جیسے کہ ہم نے کچھ دیر پہلے سٹیٹس اپلوڈ کیا ہے جی، آج ہی ہم وجراوالہ میں ایک نامور چھت استاد جمیل بٹ سیال کوٹ سٹریٹ والے کی چھت پہ ہیں جی۔ آج ہم آپ کو ان کا شوق کرواتے ہیں جی، جوڑوں والے کبوتروں کا شوق کرواتے ہیں جی آج ہم، اور اس کے بعد پڑھنے والے بھی دکھائیں گے۔ والے کے بہت بڑے استاد جمیل بٹ سیال کوٹ سویٹ والے کے جوڑے والے کے بہتر ہیں جی، ماشاء اللہ بہت بہت ہی اچھے بہت ہے، یہ جوڑوں والے ہیں۔
شور. جمیل بٹ سیال کوٹ سویٹ والے جوڑوں والے جن کا خوش ہو کروا رہے ہیں ماشاء اللہ جی بہت بہت زبردست ہوتا ہے. جمیل بٹ سیال کوٹ سویٹ والے سے جوڑے والے کبوتر ہیں جی گجراوالا سے. Thank you.
ताज मील बट साल फॉर स्वीट वाला को जोड़े वाले कबूतर हैं जी गुजरा वाले से। माशाल्लाह बच्चे भी काफ़ी सारे निकले हुए हैं। आगे आपको दिखाते हैं बच्चे भी कट दिए ना बाहर हैं बेकार। मैं फिर एक मिनट कट लवा फिर बनाया क्लियर फिनिश कर दिया।